سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے جب تو بنائی گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے رگمت میں امید بندھائی ہے مچلا گے کے رگمت میں امید بندھائی ہے میری شفاعت میری امت کے ان گناہگاروں کے لیے ہے جن پر جہنم واجب ہو چکی میری شفاعت میری امت کے کبیرہ گناہ کرنے والوں کے لیے ہے میرے آقا کے فرمان مچلا گئے کہ رحمت نے امید بندھائی گئے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے کیا بات تیری مجرم کیا بات بنائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے بازار عمل میں کو سودا نہ بنا اپنا بازار عمل سودا نہ بنا اپنا سرکار کرم تجھ نے عیبی کی سمائی ہے سرکار کرم تجھ نے عیبی کی سمائی ہے اب آپ ہی سنبھالنے کو کام اپنے سنبھل جائے اب آپ ہی سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائے ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے ہم نے تو کمائی سب مجرم کو نہ شرما احباب کفن ڈھک دو منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے منہ دیکھ کے کیا ہوگا مکہ ہی بڑا زاہد تیبہ نہ سہی افضل مکہ ہی بڑا زاہد ہم عشق کے بندے ہیں ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے تیبہ نہ سہی افضل
ارے مکہ ہی بڑا زاہد ہم عشق کے بندے کیوں بات بڑائی ہے. اشعار اس کے اور بھی بہت ہیں, یاد بھی بہت ہیں مجھے الحمدللہ, لیکن مقطع پڑھتا ہوں. میں نے کہا نا مطلع یاد ہے, سنتے ہیں کہ سنتے ہیں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی. یہ ہے مطلع. مقطع میں کہتے ہیں کہ مطلع میں یہ شک کیا تھا, واللہ رضا واللہ مطلع میں یہ شک کیا تھا, واللہ رضا واللہ صرف ان کی رسائی ہے, صرف ان کی رسائی ہے, صرف ان کی رسائی ہے. لو جب تو بنائی ہے